اللهم رب الشهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آپ تمام ناظرین کی خدمت میں ماہ مبارک رمضان کی مبارکباد جوار امیر المومنین حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام سے پیش کر رہا ہوں. خداوند کریم اس عظیم مہینے میں ولایت امیر المومنین کے صدقے میں آپ تمام بندگان خدا کو کوئی غم نہ دے سوائے امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے. خدا کا بے پناہ شکریہ کہ اس نے یہ شرف عطا کیا کہ نجف اشرف میں بارگاہ امیر المومنین میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں. یوں تو امیر المومنین کے جوار میں عام دنوں میں چلنا، یہاں پہ سانس لینا عبادت ہے، جیسا کہ حضرت امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کی بہت خوبصورت حدیث ہے کہ میرے جد کے جوار میں ایک رات جو شخص ہوتا ہے گویا اس نے کئی سو سال کی عبادت انجام دی. تو ماہ مبارک رمضان میں ہم یہاں بیٹھے ہیں، پوری دنیا کے ناظرین کے لیے ہم دعا کر رہے ہیں کہ خداوند کریم آپ سب کو دور حاضر کی جو وبا ہے اس وبا سے نجات دے. اور فضیلت ماہ مبارک رمضان کے سلسلے میں مولائے متقیان کا وہ سوال یاد آ رہا ہے کہ جب خطبہ شعبانیہ میں رسول اسلام فضیلت ماہ مبارک رمضان کے حوالے سے بیان کر رہے تھے کہ اے لوگوں، تمہارے درمیان برکتوں والا مہینہ آ رہا ہے، تمہارے درمیان مغفرت کا مہینہ آ رہا ہے، تمہارے درمیان وہ مہینہ آ رہا ہے کہ جس کے دن تمام مہینوں کے دنوں سے بہتر، جس کی راتیں تمام راتوں سے بہتر، جس میں سانس لینا عبادت، جس میں سونا عبادت ہے. تو رسول اسلام جب یہ خطبہ فضائل بیان کر رہے تھے تو مولائے متقیان حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے سوال کیا، یا رسول اللہ، ماہ مبارک رمضان میں سب سے افضل ترین عمل کون سا ہے؟ رسول اسلام نے فوراً جواب دیا، یا علی، ماہ مبارک رمضان میں حرام خدا سے اپنے آپ کو بچا لینا یہ سب سے افضل ترین عمل ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی اللہ محمد محمد.